बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में हम आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अल्टरनेटिव मेडिसिन का तारुफ कराएंगे। 1962 में आलमी इदारा सेहत वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसे मुख्तसरन WHO बोलते हैं, WHO और यूनिसेफ ने बाहमी ताउन के साथ सोवियत यूनियन की एक रियासत कज़ाकिस्तान के मरकज़ अलमाते की यूनिवर्सिटी ऑफ कज़ाकिस्तान में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस को स्पॉन्सर किया। इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में जो अलमाते में मुनक़िद हुई, दुनिया के 46 ममालिक से माहिरीन सेहत ने शिरकत की और इस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये था, इसका टारगेट ये था, इसका हदफ ये था कि सन 2000 तक सेहत की सहूलियात दुनिया के हर इंसान तक पहुंचानी है। हेल्थ फॉर ऑल बाय 2000 AD। 1962 में ये कॉन्फ्रेंस हुई और 38 साल का टाइम था और सन 2000 तक दुनिया के हर इंसान, दुनिया के हर खित्ते तक सेहत की सहूलियात फराहम करने का एक हदफ मुकर्रर किया गया। लेकिन उसमें मुश्किल ये पेश आ रही थी कि एलोपैथिक तरीक़े इलाज के माहिरीन की तादाद इस कदर कम थी कि अगर सिर्फ एलोपैथिक तरीक़े इलाज पर इन्हिसार किया जाए तो सन 2000 तक दुनिया के सब लोगों तक सेहत की सहूलियात फराहम नहीं की जा सकती। आप आज भी देख लें, 2021 में पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जो कि एक एटमी ताकत है, आज भी पाकिस्तान में ऐसे इलाके मौजूद हैं, ऐसे देहात मौजूद हैं, ऐसे पसमानदा इलाके मौजूद हैं जहां ना कोई एलोपैथ डॉक्टर है, ना कोई हस्पताल है, ना कोई डिस्पेंसरी है, ना कोई क्लिनिक है। तो 1962 में सूरत हाल क्या होगी? तो इस चीज़ के पेश नज़र कि हम सिर्फ एलोपैथिक पर इन्हिसार नहीं कर सकते, सन 2000 तक सेहत की सहूलियत तमाम इंसानों तक पहुंचाने के लिए, तो अब किया क्या जाए? तो ये तय किया गया कि दुनिया में एलोपैथी के अलावा जितने भी तरीक़ाए इलाज हैं, चाहे वो मशहूर हैं जैसे होम्योपैथी है, जैसे आकुपंक्चर है, जैसे टेब है, या मुख्तलिफ़ इलाक़ों के बिल्कुल लोकल और देसी तरीक़ाए इलाज जिन्हें उन इलाक़ों के सिवा कोई भी नहीं जानता, इन सब को जमा किया जाए, इन सब को इकट्ठा किया जाए, इन सब को एक फोरम पे लाया जाए और इन सब को एक फोरम पे लाने के बाद इनकी सरपरस्ती की जाए, इनके दरमियान एक कोऑर्डिनेशन कायम किया जाए और इनको सहूलतें फराहम की जाएं ताकि ये अपने आप को साइंटिफिक बेसिस पर अपग्रेड करें। तो इस मकसद के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डिक्लेरेशन के मुताबिक, जिसका नाम रखा गया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अल्टरनेटिव मेडिसिन। और इसका मकसद ये था कि दुनिया के तमाम तरीक़ाए इलाज को, एलोपैथी के अलावा जो मौजूद हैं, उन सब को एक फोरम पे लाना, उनके अंदर हम आहंगी पैदा करना और उनको साइंटिफिक बेसिस पर अपग्रेड करके दुनिया के हर इंसान तक सेहत की सहूलियात पहुंचाना। इस कॉन्फ्रेंस में श्रीलंका से शिरकत की डॉक्टर एंटन जयसूर्या ने और हॉलैंड से शिरकत की थी डॉक्टर जॉस शेड ने। इस कॉन्फ्रेंस के बाद हॉलैंड में अल्टरनेटिव मेडिसिन का एक तालीमी इदारा, एक दरसगाह कायम की गई और इस दरसगाह का इंतज़ाम और इस दरसगाह की सरपरस्ती हॉलैंड के डॉक्टर जॉस शेड और श्रीलंका के डॉक्टर एंटन जयसूर्या के सपोर्ट की गई। और इस यूनिवर्सिटी ने, इस तालीमी इदारे ने हॉलैंड में काम करना शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ एक नया प्रॉब्लम सामने आ गया।
وہ پرابلم یہ تھا کہ ہالینڈ یورپ کا ایک مہنگا ملک ہے، غریب ممالک کے لوگ وہاں جا کر تعلیم حاصل کرنا افورڈ نہیں کر سکتے تھے، لہٰذا مشکل پھر وہیں کہ سن 2000 تک اس ٹارگٹ کو اچیو نہیں کیا جا سکے گا اگر انٹرنیشنل آرگنائزیشن آف آلٹرنیٹیو میڈیسن کے تحت قائم کیا گیا آلٹرنیٹیو میڈیسن کا تعلیمی ادارہ ہالینڈ میں کام کرے۔ تو طے یہ کیا گیا کہ اسے ہالینڈ سے کسی سستے ملک میں شفٹ کیا جائے، اور سستا ملک جو سب کے لیے افورڈیبل تھا، سب کی ایکسیس میں تھا آسانی کے ساتھ، وہ تھا سری لنکا۔ تو ڈاکٹر اینٹن جے سوریا اس یونیورسٹی آف آلٹرنیٹیو میڈیسن کو ہالینڈ سے اٹھا کر سری لنکا میں لے آئے، اور سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں اس انٹرنیشنل یونیورسٹی آف آلٹرنیٹیو میڈیسن نے کام شروع کر دیا۔ ڈاکٹر اینٹن جے سوریا کمال کے آدمی تھے، بہت سنسیئر تھے اپنے پیشے کے ساتھ، اپنے مشن کے ساتھ۔ وہ ایک بہت قابل ایلوپیتھ ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی ماہر آکوپنکچرسٹ بھی تھے، اور ہومیوپیتھی میں بھی ان کو بہت دسترس حاصل تھی، اور آیورویدک میں بھی وہ بہت اچھے ایکسپرٹ تھے۔ تو MBBS، ہومیوپیتھ، آکوپنکچر اور آیورویدک طریقہ علاج کے ماہر ڈاکٹر اینٹن جے سوریا نے سری لنکا میں یہ کام شروع کر دیا۔ ڈاکٹر اینٹن جے سوریا کا انتقال ہوا اپریل 2005 میں 75 سال کی عمر میں، اور اپنی وفات سے پہلے وہ دنیا کے 127 ممالک سے تقریباً 27,000 ڈاکٹروں کی آلٹرنیٹیو میڈیسن کے مختلف فیلڈز میں تربیت کر چکے تھے۔ اور اس کے علاوہ جو ان کا اپنا ہاسپٹل تھا، اس ہاسپٹل میں لوگوں کا فری علاج کیا کرتے تھے، اور ہر سال ہزاروں مریضوں کا فری میں علاج ہوا کرتا تھا۔ اس یونیورسٹی کے علاوہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن آف آلٹرنیٹیو میڈیسن کے زیر انتظام سری لنکا میں ہر سال آلٹرنیٹیو میڈیسن کی ایک ورلڈ کانگریس بھی منعقد ہوتی ہے۔ یہ ہر سال نومبر کے مہینے میں ہوتی ہے، اور اس کانفرنس میں دنیا کے مختلف ممالک سے 100 سے زیادہ ممالک سے شرکاء آتے ہیں، اور ان میں طالب علم بھی ہوتے ہیں جو ٹریننگ حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں، ان میں وہ بھی ہوتے ہیں جو اپنے اپنے علاقوں میں ایفیلیٹڈ اداروں سے تعلیم حاصل کر کے صرف یہاں ڈگری لینے کے لیے آتے ہیں سال میں ایک دفعہ، اور اس میں ماہرین بھی آتے ہیں جو اپنے اپنے شعبے میں تحقیقات کو اس فورم پر دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اور اس انٹرنیشنل آرگنائزیشن آف آلٹرنیٹیو میڈیسن اور اس اوپن انٹرنیشنل یونیورسٹی آف آلٹرنیٹیو میڈیسن کی کارکردگی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا میں لوگوں کو ایلوپیتھی طریقہ علاج کے علاوہ دوسرے بہت سارے طریقہ علاج بھی میسر ہیں، اور لوگ اپنی صحت کے معاملے میں صرف ایلوپیتھک طریقہ علاج پر انحصار کرنے کے محتاج نہیں ہیں۔ اور اس طرح سے یہ آلٹرنیٹیو میڈیسن کا سلسلہ روز بروز بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، اور اس کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور ان سارے طریقوں کے باہمی اشتراک کے ساتھ، باہمی تعاون کے ساتھ لوگوں کی صحت کی کوالٹی بھی بہتر سے بہتر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کے لیے انٹرنیشنل آرگنائزیشن آف آلٹرنیٹیو میڈیسن کا تعارف کافی ہے، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آلٹرنیٹیو میڈیسن کے ان شعبوں کا تعارف کراؤں گا جن میں پریکٹس کیا کرتا ہوں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔